बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हमारी सूरह बकरा की आयत नंबर 77 और 78, ये दो आयत की पहले हम तजवीद करते हैं। अव्वला अव्वला, देखें ये लाम के बाद लंबी और इन दोनों की अलीफ और वाव की इससे आधी आवाज़ है। अव्वला यअलमूना, यअलमूना आइन को बस हलक से अदा करें। अन्नल्लाह, अन्नल्लाह, अब कई लोग मैंने सुनती हूँ सबक तो इस तरह इन अलिफ खड़ी ज़बर को और टेढ़ ज़बर को बराबर करके अन्नल्लाह ऐसे पढ़ते हैं। ये बहुत गलत बात है। अन्नल्लाह, ये इसकी पूरी आवाज़ है, इसकी आधी आवाज़। अन्नल्लाह, अन्नल्लाह यअलमु, यअलमु, और यअलमु भी नहीं है, ये यअलमु इस आवाज़ को पकड़ लेना है आपने मजबूती से। यअलमु मा युसिर्रूना, युसिर्रूना व मा युगलिनून, व मा युगलिनून आइन बस्ते हलक से दाखिल युगलिनून। व मिनहुम उम्मीयूना, व मिनहुम उम्मीयूना, उम्मीयूना, मिनहुम इजहार का कायदा, नून को ज़ाहिर करके पढ़ें। ला यअलमूनल किताबा, ला यअलमूनल किताबा इल्ला, अब ये इस ऊपर मद भी है। इल्ला अमानिया, इल्ला अमानिया व इनहुम, इनहुम ये भी इज़हार का कायदा, व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून, इल्ला यज़ुन्नून। आइए इन दोनों आयत को तजवीद के साथ मुकम्मल पढ़ें। अव्वला यअलमून अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रून व मा युगलिनून व मिनहुम उम्मीयून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिय व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून। आइए तर्जुमे की तरफ। अव्वला क्या नहीं, यअलमूना वो जानते, जमा गायब का सीगा, वो जानते, क्या नहीं वो जानते, अन्नल्लाह ये कि अल्लाह यअलमु जानता है, उसके इल्म में है, मा युसिर्रूना जो वो छुपाते हैं, वो वमा और जो युगलिनून ज़ाहिर करते हैं। व मिनहुम और उनमें से उम्मीयूना कुछ उम्मी अनपढ़ ऐसे हैं, ला यअलमूनल किताबा अनपढ़ से मुराद यहाँ उनके ये उलमा हैं, जाहिर उलमा, उलमाए सू। ला यअलमूनल किताबा, ला नहीं जान इल्म रखते, किताबा किताब का, किताब का इल्म नहीं है उनके पास, इल्म तो सीखा ही नहीं उन्होंने किताब का, इल्ला सिवाय इसके कि अमानिया अपनी जो आरजुएँ हैं, अमनिया आरजू को कहते हैं, ये उसकी जमा है। अमानिया सिवाय अपनी आरजुओं के, अपनी ख्वाहिशों के। व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून, और ये कि वो सिर्फ़ अपने गुमानों, किसी चीज़ पर नहीं है सिवाय इल्ला सिवाय यज़ुन्नून अपने ज़नो गुमान के। जो कुछ ज़न और जो कुछ गुमान उनके दिमाग के अंदर हैं वो बस उसी के ऊपर चल रहे हैं, इसकी अथेंटिसिटी जो है तौरात की उसका वो ख्याल नहीं रखते। आइए इसको पीछे से जोड़ते हैं कि पीछे से बात चल रही थी कि वो मुनाफिक जो है ना यहूदी आपस में झगड़ते हैं, कहते हैं कि तुम जो है वो मुसलमानों को अपनी किताब तौरात जो है वो दिखाया ना करो, क्योंकि अगर आप उनको वो बातें बता दोगे ना जो आपकी किताब में अल्लाह ताला ने नबी और इस किताब के मुतालिक ज़ाहिर की हुई हैं, तो फिर वो आपके साथ आपके ऊपर हुज्जत लाएंगे। इसलिए उनको अपनी किताब तौरात उसके असूल कवानीन जो कुरान के मुताबिक दिए गए हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नातो सिफ्त जो इस तौरात के अंदर बयान हुई है वो उनके सामने बयान ना किया करो, उनको वो चीज़ें ना बताया करो। अब ये देखें अल्लाह की ज़ात, उनके जो गुमान है ज़नो गुमान, उन पर काबज़ तो अल्लाह की ज़ात है ना, अल्लाह ताला का कब्ज़ा है दिलों पर और दिमागों पर, तो वो उनके दिलों दिमागों के अंदर जो उठने वाले फतूर हैं उन सब से अल्लाह की ज़ात वाकिफ़ है। तो अल्लाह की ज़ात फरमाती है, ये जो पिछली बात थी कि वो उन्हें ना बताया करो मुसलमानों को कुछ भी, तो अल्लाह की ज़ात कह रही है अवला यअलमूना, क्या वो इस बात का इल्म नहीं रखते, अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रून मा युलिनून, कि अल्लाह ताला तो हर छुपी और ज़ाहिर चीज़ से वाकिफ़ है, और जो कुछ वो छुपाते हैं और जो ज़ाहिर करते हैं उससे भी अल्लाह की ज़ात वाकिफ़ है। अल्लाह की ज़ात उन सबको जानती है। कितने मूर्ख और कितने अहमक और बेवकूफ़ हैं। अब यहाँ तक बात थी उनके आलमों की, तौरात के आलम जो थे, जो वाकई जिन्हें तौरात का इल्म था, वो इस हद तक बहके हुए और भटके हुए हैं कि वो कह रहे हैं कि मुसलमानों को तौरात जो है वो ना बताया करो। तो जो तौरात के अंदर जो चीज़ें हैं कुरान के अंदर वही हैं, और कुरान तो उनकी तस्दीक करने वाला है। कुरान तो इन दोनों किताबों का
محیمن ہے، ان کی لاسٹ ریزورٹ ہے، ان کو پناہ، ان کی آخری پناہ گاہ ہے، ان کی تصدیق کرنے والی ہے، تو یہ کیسے چھپا سکیں گے ان چیزوں کو؟ تو اب یہ دیکھیں کہ ان کے امی جاہل علماء ہیں، وہ تو تھے عالموں کی بات جو تورات کا علم رکھتے تھے۔ اب کچھ ایسے بھی علماء سامنے آ گئے ہیں جنہیں علم نہیں ہے تورات کا، لیکن وہ تھوڑا بہت اٹکل پچو سے، لٹل نالج از اے ڈینجرس تھنگ، اٹکل پچو سے وہ تھوڑا بہت کچھ جانتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، منہم امیون، ان میں سے ہی کچھ ایسے ان پڑھ جاہل ان کے جن کو وہ عالم کہتے ہیں، ایسے لوگ ہیں، ان کو عالم تو نہیں ہم کہیں گے۔ علماء سو، علماء دو قسم کے ہوتے ہیں، علماء حق اور علماء سو۔ علماء حق جو ہیں وہ ہوتے ہیں جو صحیح دین کو بیان کرتے ہیں، اور علماء سو وہ ہوتے ہیں جن کو اتنا علم نہیں ہوتا، وہ اپنے اٹکل پچو سے بھی دین پڑھاتے ہیں۔ تو یہ فرمایا گیا ہے، حدیث شریف ہے کہ قیامت کے نزدیک علماء سو کی بھرمار ہوگی۔ تو آج اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے، ہمارے دین کے اندر بھی بہت سے علماء سو جو ہیں وہ راہ پا چکے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے۔ تو یہ بات ہو رہی ہے ان علماء سو کی جو کہ سو مین برا، ان علماء سو کی، ان جاہل علماء کی جو بنی اسرائیل کے اندر تھے، لا یعلم الکتابہ، کتاب کو تو نہیں جانتے تھے، الا سوائے اس کے کہ امانیہ، جو ان کی آرزویں تھیں، یعنی جو ان کی آرزویں تھیں نا، جو کچھ وہ چاہتے تھے دنیا میں کرنا اور ہونا اور دیکھنا، اس کے مطابق نا وہ لوگوں کو اس کی وہ کر دیتے تھے توضیح، لوگوں کی جو توضیح کرتے تھے، لوگوں کی اور اپنی خواہشات کے مطابق، جو لوگوں کی خواہشات ہوتی تھیں وہ آ کے ان کو بتاتے تھے، وہ اس کے مطابق تورات میں سے ان کو احکام تحریف کر کے، جو کل آپ سبق پڑھے تحریف کر کے، تو ان کو وہ احکامات بتا دیتے تھے۔ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، اور وہ سوائے ان کے ظن و گمان کے، یہ حقیقت سے تو ان کا دور کا بھی واسطہ نہیں ہوتا تھا، وہ صرف ان کے ظن و گمان ہوتے تھے، صرف ان کے دلوں کی باتیں ہوتی تھیں، ان کے دماغوں کی گھڑی ہوئی باتیں ہوتی تھیں جو وہ لوگوں کو بتاتے تھے۔ یہ کون ہوتے تھے؟ یہ جو ہے امیون، کتاب کے جاہل علماء جو اندر نہیں، اس کے اندر اترتے نہیں تھے، اس کی تہ میں نہیں اترتے تھے، اوپر سے سفلی قسم کی باتیں جو ہیں وہ ان میں سے نکال کے رولز، دساتیر لوگوں کو بتا دیتے تھے، جو ان سے مسئلے پوچھنے آتے تھے۔ آپ کو بتایا نا کہ اس طرح جیسے ہمارے ہاتھوں میں قرآن ہے، ہر بچے کے ہاتھ میں، اس طرح ان کے ہاں نہیں ہے، وہ صرف جو چند ایک جو علماء جو ٹھیکیدار بنتے ہیں، مطلب کہ ان کے پاس وہ کتاب ہوتی ہے۔ اب یہ دیکھیے یہاں تک ہو گیا، اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون ما یعلنون، کیا وہ اس بات کا علم نہیں رکھتے کہ اللہ تو ان کی چھپی اور ظاہر ہر بات کو جانتا ہے۔ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ، اور ان میں سے کچھ ایسے ان کے جاہل علماء ہیں جو کتاب کا علم تو رکھتے نہیں ہیں، لیکن جو لوگ جو اپنی خواہشات کے مطابق ان سے مسئلے جو ہیں توڑانے مڑانے آتے ہیں، وہ ان کو توڑ مروڑ کر وہ مسئلے ان کی خواہشات کے مطابق جو ہے وہ ان کو بتا دیتے ہیں، اور ان سے تھوڑے مول ان کو آیتوں کو فروخت کرتے ہیں۔ یہ آگے آئے گا، اگلی آیات میں یہ ہوگا کہ ان سے معاوضہ لیتے ہیں، مسئلے بتانے کا معاوضہ لیتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے ہاں تو دین جو ہے وہ دین کی تعلیمات جو ہیں وہ اللہ کی ذات نے کہا کہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ان اجری الی اللہ، ہم دین بالکل فری آف کاسٹ سکھاتے ہیں، کسی سے کوئی اجر نہیں لیتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دین فری آف کاسٹ سکھاتے تھے اور کوئی اجر کسی سے نہیں لیتے تھے۔ بار بار یہ ہوتا ہے، علماء جو انبیاء ہیں ان کا قول یہ ہوتا ہے قرآن کے اندر کہ جی ہم آپ سے اپنا کوئی اجر نہیں مانگتے، ہمارا اجر اللہ کے اوپر ہے۔ ہمارے ہاں بھی دینی تعلیمات الحمدللہ فری آف کاسٹ ہیں، لیکن یہ یہودیوں کے ہاں کیا تھا کہ یہ جو کوئی کتاب سے مسئلہ کسی کو بتا دیتے تھے نا، اس کی ضروریات اور خواہشات کے مطابق کتاب کے اندر تحریف کر کے اس کے بھی بھاری مول لیتے تھے، پیسے لیتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات اس بھاری مول کو کہتی ہے کہ یہ تھوڑے مول فروخت کر دیتے تھے، یعنی صرف دنیاوی فائدے کے لیے آیات کو فروخت کر دیتے تھے، اور آخرت کا اتنا بڑا اجر جو ہے اس کو بھول جاتے تھے۔ تو اسی پہ اختتام کرتے ہیں، کل انشاءاللہ اگلی آیات 2 کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات کرے کہ ہمیں صحیح اور دین سمجھنے، صحیح علماء ہمارے ہوں، علماء حق سے ہمیں دین سمجھنے کی اللہ تعالیٰ کی ذات مواقع ہمیں بہم پہنچائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم، اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم، اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم۔ صدق اللہ العلی العظیم، صدق رسول النبی۔